किसान, अरे ओ किसान, कहाँ है बे? ए राम, आजा भाई, अंदर आजा। क्या कर रहा है? मटर पनीर बना रहा हूँ, खाएगा? हैं, सच में? जरा दिखा ना। अरे मूली की सब्जी और रोटी है। अबे हट, मूली की सब्जी कौन खाएगा? अबे हम खाएंगे ना, तुझे क्या लगा? मटर पनीर बना रहा हूँ। अरे मैं तो मजाक कर रहा था। मुझे तो यही लगा था। अरे मेरे बोले जान, हमारी किस्मत में मटर पनीर कहाँ लिखा है? तो कभी कभार किसी की शादी में मिल गया तो खा लिया। हाँ यार, पिछली बार पन्नू की शादी में हमने खाया था, याद है ना? सुन ना, तू भी जल्दी से ब्याह कर ले। शादी? तुझसे मेरा सुकून देखा नहीं जा रहा क्या? अरे तुझे पता ही है ना, तू शादी करवाएगा तो हमें मटर पनीर खाने को मिलेगा ना। तुझे पता ही है आगे पीछे दिनों में हमें कैसे मिल सकते हैं। अबे यार, मैं तुझे कहाँ से खिला पाऊंगा मटर पनीर? अरे मेरी हालत तो तू देख ही रहा है, ले दे के बाबा का एक खेत ही है, बस यही है। आगे किसी लड़की को मैं क्या सुख दे पाऊंगा? अब तू देख ही रहा है। ये कहकर किशन अपनी टूटी फूटी झोंपड़ी की तरफ देखने लगा। कोई बात नहीं किशन, हमारे भी अच्छे दिन आ ही जाएंगे। हमें बस अपनी मेहनत ऐसे ही जारी रखनी चाहिए, तभी तो हमारे अच्छे दिन आएंगे। अच्छा, तो अमीर होकर तू क्या करेगा? भाई, मटर पनीर की लाइन लगा दूंगा और फिर हम सुबह मटर पनीर, दोपहर को भी मटर पनीर और शाम को भी मटर पनीर। अगर रात को आँख गलती से खुल भी जाए फिर भी हम मटर पनीर खा लेंगे। अबे बस कर, पूरी दुनिया के मटर पनीर खत्म करके ही दम लेगा। नहीं यार, कभी ऐसा हो जाए ना, एक जादुई छड़ी मिल जाए, जो बोलूं मेरी मुराद पूरी हो जाए, कितना अच्छा होगा ना, मजा आ जाएगा, कितना बढ़िया हो जाता ना। राम की बातें सुनकर उसका बचपन का दोस्त हंसने लगा और चुप रहा। असल में किशन बहुत गरीब था और हालत राम की भी अच्छी नहीं थी। दोनों ही बहुत गरीब थे। इन दोनों का खेत पास में ही था। कई साल पहले उनके पिताजी एक साथ काम किया करते थे और अब वो दोनों भी ऐसा ही कर रहे थे, एक साथ काम करते थे। फिर उसी दिन जब दोनों दोस्त एक साथ काम कर रहे थे, सुन किशन, अब इसकी बार क्या बोएगा तू? अरे गंदम ही बोऊंगा, कुछ हो ना हो रोटी के साथ प्याज तो चलेगा। क्या हुआ, हंस क्यों रहा? मैं सोच रहा हूँ मैं मटर पनीर ही बो देता हूँ। सही है, जब उग जाए तो मुझे भी बुला लेना, मैं भी खाने के लिए आ ही जाऊंगा। किशन है बहुत गरीब था, मगर है बहुत जिंदा दिल था। कमाल तो हो गया, क्योंकि उसके खेत में इस बार पैदावार बहुत ज्यादा हो गई थी। उसने कुछ गेहूं बेच दिए और कुछ अपने पास रख लिए और काफी बचत भी हुई उसको। और फिर एक शाम, अरे कहाँ जा रहा है? कहाँ को सैर सपाटे हैं? यार बहुत दिन हो गए, नाना जी को नहीं मिला, बस उनके पास जा रहा हूँ। अच्छा, कब लौटेगा फिर? 2-3 दिनों में आ जाऊंगा, इस दफा तो कुछ रुक कर ही आऊंगा। ठीक है, जाओ, जल्दी आ जाना, याद करूंगा तुम्हें। किशन का ननिहाल उसके गांव से ज्यादा दूर नहीं था। 2 गांव छोड़कर ही उसके नाना और नानी का घर था। नाना और नानी किशन को देखकर बहुत खुश हुए, क्योंकि काफी अरसे बाद वो उनसे मिलने आया था। अरे नानी, गांव की हालत में तो कोई सुधार नहीं दिख रहा। कैसे होगा बेटा, यहाँ पर ना करने को कोई काम है और ना ही जमीन की इतनी पैदावार। सारी तो जिंदगी जैसे कैसे कट गई, पता नहीं इन बेचारों का क्या होगा। हर घर में माँ बाप अपना पेट काट कर अपने बच्चों को खिला रहे हैं और वो भी बच्चों को पूरा नहीं पड़ता। बड़ी गरीबी है बेटा, ऊपर वाला बस हमारा साथ ना छोड़े। गांव की हालत तो बहुत खराब थी, हर घर में गरीबी थी। इनका गुजारा बहुत मुश्किल हो रहा था। वो खाने के लिए कड़ी मेहनत करते थे, मगर फिर भी उन्हें खाना पर्याप्त नहीं मिलता था। कुछ ऐसी हालत किशन के अपने गांव की भी थी, पर किशन इनके लिए कुछ भी नहीं कर सकता था। किशन ना अपने गांव की हालत ठीक कर सकता था और ना अपने ननिहाल वालों के गांव की हालत ठीक कर सकता था। 2 दिन अपने नाना और नानी के साथ रहने के बाद वो अपने गांव वापस आ गया। रात को उसने अपने लिए दाल रोटी बनाई और जैसे ही वो खाने लगा कि उससे बाहर से आवाज आई। क्या? सलाम बाबा।
خوش رہو بچہ، میں کئی دنوں سے بھوکا ہوں، پیٹ میں ایک دانہ بھی نہیں گیا، کچھ کھانے کے لیے ہے کیا؟ ہاں بابا ہے، آپ یہاں بیٹھیے۔ کشن نے جٹ سے دری بچھائی اور ان کے لیے جو دال بنائی تھی وہ لے کر آ گیا، اور جو دال بنائی تھی اس کے ساتھ پیاز بھی لے آیا۔ بابا جی نے بڑے دل سے کھانا کھایا۔ جب ان کی بھوک مٹ گئی، جب انہوں نے پیٹ بھر کر کھانا کھا لیا تو بولے، بچے، تم نے ایک بھوکے بابا کو کھانا کھلایا ہے، ویسے تمہارا نام کیا ہے؟ جی کشن نام ہے میرا۔ ہاں کشن، تمہارے لیے بھوجن رکھا ہے نا؟ ہاں بابا، آپ میری چنتا نہ کریں، میں اپنے لیے دوبارہ بنا لوں گا۔ بابا جی کشن سے بہت خوش ہوئے اور کہنے لگے، میں تم سے بہت خوش ہوں، میں تمہیں کچھ دینا چاہتا ہوں۔ نہیں بابا، میں بہت خوش ہوں، مجھے کچھ نہیں چاہیے۔ کشن نے مسکراتے ہوئے سادھو سے کہا، اور انہوں نے ایک منتر پڑھا اور اگلے ہی لمحے ان کے آگے ایک کڑھائی آ گئی۔ یہ لو بچے، آج سے یہ کڑھائی تمہاری ہے۔ نہیں بابا، مجھے اتنے بڑے کڑھائی کی نہیں ضرورت، میں تو اکیلا ہی رہتا ہوں، میں کیا کروں گا اس کا؟ بچہ، یہ کوئی ایسی ویسی کڑھائی نہیں ہے، یہ جادو ہی کڑھائی ہے، بس تم اس کے اندر پانی ڈال دینا، پھر جو تم چاہو گے اس کے اندر بن جائے گا۔ اس کڑھائی کی وجہ سے تمہاری پوری رسوئی جادو ہی بن جائے گی، اور اس جادو ہی کڑھائی کی وجہ سے تم کبھی کسی کو بھوکا نہیں لوٹنے دو گے، یہ میرا اٹل وشواس ہے تم پر۔ یہ بات سن کر کشن کی آنکھیں کھلی کی کھلی ہی رہ گئیں اور بابا جی سے کہنے لگا، بولو بچہ، مجھے ایسے ہی ایک اور جادوئی کڑھائی چاہیے، لالچ کرنا اچھی بات نہیں ہے بچہ۔ نہیں بابا، اس کڑھائی سے میں اننت لوگوں کو کھانا کھلاؤں گا، دوسری رسوئی میں چمبل پور بناؤں گا، وہ میرے نانا نانی کا گاؤں ہے، وہاں بہت غریبی اور محتاجی ہے۔ ٹھیک ہے بچہ، جیسا تم چاہو، بس یاد رکھنا جو مرضی ہو جائے، لالچ نہیں کرنا۔ اتنا کہتے ہی بابا جی وہاں سے چلے گئے۔ ان کے جاتے ہی کشن کے آنگن میں 2 کڑھائیاں آ گئیں۔ کشن جٹ سے اپنی دونوں کڑھائیوں کو لے کر رسوئی میں چلا گیا۔ وہاں کڑھائی رکھتے ہی اس کی رسوئی جادو ہو گئی، کچن کی ہر چیز چمکنے لگ گئی، اور اس نے جیسے ہی کڑھائی میں پانی ڈالا اور پھر کڑھائی نے اپنا کام دکھانا شروع کر دیا۔ اس نے پہلی بار اپنی کڑھائی میں مٹر پنیر بنایا اور اپنے دوست رام کو بھی بلا لیا۔ میری بات دھیان سے سن، میرے پاس یہ 2 کڑھائیاں ہیں، ایک کڑھائی میں یہاں پہ رکھوں گا اور ایک تجھے دوں گا، تم اس میں بہت سارا کھانا بنانا اور لوگوں کو کھلانا۔ دوسری کڑھائی میں نانو کی رسوئی میں رکھوں گا اور ان کی رسوئی کو جادوئی کر دوں گا، اور پھر وہاں کے لوگوں کو کھانا کھلاؤں گا فری میں۔ ارے ٹھیک ہے بھائی، پر تو یہاں آتا تو رہے گا نا، ہمیں بول تو نہیں جائے گا؟ ہاں، ہر 2 دن میں آتا رہوں گا۔ رام نے ویسا ہی کیا جیسا کشن اسے بتا کر گیا تھا۔ غریبوں کو مفت کھانا کھلانا شروع کر دیا انہوں نے، اور وہاں کشن نے اپنے نانی کی رسوئی کو جادوئی رسوئی بنا دیا۔ دن بھر کڑھائی میں پانی ڈالتا اور کھانوں کو غریبوں میں بانٹتا۔ ایسے ہی دن بیت گئے، اب کوئی بھی وہاں پر بھوکا نہیں سوتا تھا، اور دونوں گاؤں میں سے لوگ کوئی بھی بھوکا نہیں سوتا تھا۔ اور جب ایک دن کشن اپنے گاؤں واپس آیا تو اس نے آ کر دیکھا کہ اس کا سارا گاؤں پانی میں ڈوبا ہوا تھا۔ کشن یہ سب دیکھ کر بہت گھبرا گیا اور پریشان ہو گیا۔ ارے یہ کیا ہو گیا، یہ کس بات کی سزا ملی ہے انہیں؟ کشن کا اتنا کہنا ہی تھا کہ اس کے بغل میں وہی بابا جی آ جاتے ہیں۔ یہ لوگ اپنی غلطی خود بھگت رہے ہیں۔ ہاں لیکن انہوں نے کیا کیا؟ تمہارے دوست کے من میں لالچ آ گیا تھا، وہ جادوئی رسوئی سے کھانا بنا کر بیچنے لگا، وہ بھی بہت مہنگے داموں پر۔ جب گاؤں والوں کو اس کڑھائی کے بارے میں پتا چلا تو وہ انہیں چھیننے اور لوٹنے لگے۔ ان کے چھیننے میں پانی کڑھائی کا نیچے گر گیا اور اس گاؤں میں باڑھ آ گئی۔ ان سب پر دیا کریں مہاراج، ان سب کو بچانے کا کوئی اپاؤ بتائیں، ان سب کو معافی مانگنی ہوگی۔ ہاں، ہم سب معافی مانگتے ہیں، ہمیں معاف کر دیے مہاراج۔
ٹھیک ہے، میں اس گاؤں کو پہلے کی طرح کر دیتا ہوں۔ تبھی بابا جی نے ایک منتر پڑھا اور تبھی وہاں سے سارا پانی غائب ہو گیا۔ اس کے بعد تمام گاؤں والوں نے کبھی لالچ نہ کرنے کی قسم کھائی۔ ان کے معافی مانگنے سے پھر سب کچھ ٹھیک ہو گیا اور دوبارہ ویسی زندگی گزارنے لگے۔ اس کہانی سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ ہمیں کبھی بھی لالچ نہیں کرنی چاہیے، جو ہمیں مل جائے اس پر ہی شکر کرنا چاہیے۔ آپ کو یہ سٹوری کیسی لگی؟ اگر اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اور کشن کے لیے تو ایک لائک بنتا ہے۔